स्टाम्प पेपर पर लिख कर देता हूँ ये वजीफा 1500 करोड़ का है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। 2 मिनट के अंदर अंदर दौलत ही दौलत हाथों में होगी। मोहतरम नाजरीन, आज के दिन सब काम छोड़कर ये वजीफा पढ़ लो। 2 घंटे बाद ही मौजज़ा अपनी जागती आंखों से देख लेना, फिर अचानक सब ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के उम्मतियों के लिए कई तरह से रहमतों, फजीलतों और वुसअतों के दरवाजे खोले हैं। अहादीस मुबारका का मुताला करने से हमें यही पता चलता है कि बज़ाहिर छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े अजर सवाब की बशारतें दी गई हैं, और इसी तरह कई ऐसे अमाल भी इरशाद फरमाए गए हैं जिनका सवाब तो है ही, साथ ही रिज्क में बेपनाह वुसअत, बरकत और कुशादगी भी मिलती है, और दुख, तकालीफ और तमाम गम दूर हो जाते हैं। इसी तरह कुरान पाक की एक छोटी सी आयत है, अगर इस आयत को हमारे बताए गए ये खास तरीके के साथ पढ़ लेंगे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह पाक के फजलो करम से आपको दौलत भी मिलेगी, इज्जत भी मिलेगी और शोहरत भी मिलेगी, क्योंकि इन चीजों का भी मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही है। और फिर अल्लाह पाक आपको ऐसे ऐसे गैबी असबाब पैदा कर देगा कि आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी और हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इसी आयत के कमालात देखकर आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। इंशाअल्लाह गैब से ही दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, सब काम छोड़कर ये वजीफा करें। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ये वजीफा पढ़कर अपने बटुए पर और अपनी अलमारी पर या अपनी दुकान के गल्ले पर या आपने जहां भी अपनी कीमती चीज रखी होगी उस पर एक मर्तबा फूंक मार देनी है, यानी एक मर्तबा दम कर देना है। फिर रिस्क का अगर तूफान ना खड़ा हो जाए तो फिर मुझे लाजमी बताना, फिर बताना कि हमें रिस्क नहीं मिला। लेकिन जिस तरतीब से ये अमल बताऊंगा, यानी जो वजीफा बताऊंगा, कई साल पुरानी किताब से निकाला हुआ ये नायाब वजीफा है, ये बहुत मुजर्रिब वजीफा है। आप भी अगर अपनी नस्लों को बिठाकर खिलाना चाहते हैं, अगर चाहते हो कि लाखों करोड़ों की बरसात हो जाए, इतनी बरकतें नाजिल हो जाएं कि घर के अंदर इतनी आपको दौलत मिल जाए, इतनी आप लोगों को शोहरत मिल जाए और रुपया पैसा इतना हो आपके पास कि आप गिनते गिनते थक जाओ, लेकिन पैसा खत्म ना हो। बटुए पर, अलमारी पर, जेब पर, दुकान के गल्ले पर या जहां भी कीमती सामान रखा हो, जैसा कि कहीं कोई जेवरात रखे हैं या गंदुम या फिर कोई दूसरी अजनास रखी हो, उस पर फूंक मार दें। फिर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल कभी खाली तो दूर की बात है, बल्कि रखने की जगह नहीं होगी, यानी इतना मालो दौलत आपके पास आ जाएगा। आप लोग समझ नहीं पाएंगे कि कहां रखें, समझ आपकी खत्म हो जाएगी कि ये पैसा कैसे आ गया। नाजरीन, ये वजीफा आप लोग लाजमी कीजिएगा अपने मुश्किल दिनों में, अपनी परेशानी के दिनों में आप इस वजीफे को लाजमी पढ़ लीजिएगा। बड़ी से बड़ी आपकी हाजत हो, बड़ी से बड़ी मुरादें हों, तरह तरह की बीमारियां हों, दुख तकालीफ हों, गम हो, परेशानियां हों, या बे औलादी हो, या रिज्क बंद हो चुका हो, कारोबार चल नहीं रहा या कारोबार बिल्कुल ना हो, तो ये वजीफा आप लोग एक मर्तबा करके जरूर देखिएगा। हर परेशानी से आपको इंशाअल्लाह फौरन छुटकारा मिल जाएगा। अगर कर्जदार परेशान कर रहे हैं तो इसके लिए भी ये वजीफा आप लोग लाजमी कर लीजिएगा। बेहद आसान सा वजीफा है। अपनी हाजतों को या परेशानियों को, जो आपके मसले हैं, मसाइल हैं, उनकी नीयत कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, अल्लाह पाक जब भी फजलो करम करता है तो इंसान की अकल दंग रह जाती है, और मौजज़े करने वाली जात तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला बुजुर्गो बरतर की है। बस हमें हर नेमत पर शुक्र अदा करना चाहिए, और हमें यही हुक्म भी दिया गया है कि हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। ऐसा भी देखा गया है कि जो मुजर्रब वजीफा आपको बताने लगा हूं, जिसको ये वजीफा बताया गया, तो फौरी तौर पर उनकी गैब से मदद हुई है। अगर आप कोई भी चीज किसी को देते हैं या खरीदते हैं तो हमेशा सच बोलकर ही लेन देन किया करें। हकीम बिन हजाम रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بیچنے اور خریدنے والے دونوں کو جدا ہونے تک مال کے بیچنے اور بیچنے کے بارے میں اختیار حاصل ہے۔ اگر سچ بولیں گے اور عیب و ہنر کو صاف صاف بیان کریں گے تو ان کی خرید و فروخت میں برکت ہوگی، اور اگر جھوٹ بولیں گے اور عیب کو چھپائیں گے تو ان کی خرید و فروخت کی برکت جاتی رہے گی۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ تاجروں کے لیے ضروری ہے کہ وہ خرید و فروخت کرتے وقت شرعی تقاضوں کا لحاظ رکھتے ہوئے اپنے معاملات طے کریں، ایک دوسرے سے نہ تو جھوٹ بولیں اور نہ ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کی کوشش کریں، بلکہ سچ کا دامن تھامے رکھیں اور ہر صورت میں سچی بات کریں اور سچ پر پہرا دیتے رہیں۔ خریدنے اور بیچنے یعنی دونوں کو یہ شرعی اور اخلاقی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک دوسرے کی خیر خواہی کرنے والے پر واجب ہے کہ وہ اپنی جو چیز وہ بیچ رہا ہے کے متعلق بالکل درست معلومات دے۔ اگر اس میں کوئی نقص اور عیب وغیرہ ہو تو خریدار کو اس سے متعلق آگاہ کرے، دام نہ لگائے۔ ایک مسلمان تاجر کے لیے قطعاً جائز نہیں کہ وہ عیب اور نقص والی یا 2 نمبر چیز بتائے بغیر فروخت کرے، یہ حرام ہے۔ اور برکت تب ہوگی جب تجارت سچ پر مبنی ہوگی، اس لیے ضروری ہے کہ حصول برکت کے لیے تاجر لوگ سچ بول کر ہی اپنی تجارت کو فروغ دیا کریں۔ تجارت میں جھوٹ بولنے اور سودے کا عیب چھپانے سے نہ صرف برکت حاصل نہیں ہوتی بلکہ الٹا نقصان ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ضمیر کی خلش الگ بے چین کرتی رہتی ہے۔ اس کے علاوہ دنیاوی فوائد کا حقیقی اور بھرپور حاصل بھی عمل صالح سے ہوتا ہے، جبکہ گناہوں کی نحوست اور دنیا و آخرت دونوں کی خیر و برکت تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ اس لیے اس سنہرے قانون فطرت کو ہمیشہ مد نظر رکھ کر اپنے تمام معاملات ترتیب دینی چاہیے۔ میری بہنوں، میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، یہ مجرب وظیفہ رزق اور مال و دولت کے لیے بہت مشہور ہے جو آج آپ کو بتایا جائے گا۔ پھر آپ یقین مانیں اور یقین کیجئے کہ اس وظیفے کو پڑھنے والا کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اس کی زندگی میں فوری طور پر پیسہ نہ آیا ہو، اس کو دولت فوری طور پر اس کو رزق نہ ملا ہو۔ یقین نہیں کرو گے جب تک آزماؤ گے نہیں اور فائدہ نہیں ہوگا۔ میری باتوں پر یقین کوئی نہیں کرے گا اور وہ بندہ ہی فائدے میں رہے گا جو یہ ویڈیو دیکھ کر یہ وظیفہ پڑھے گا اور اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھے گا، اس کو مایوسی نہیں ہوگی، انشاءاللہ اس کی جیب خالی نہیں رہے گی، انشاءاللہ اس کے کاروبار میں برکتیں ختم نہیں ہوں گی۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ لوگ یہ وظیفہ پورے سال میں کسی بھی دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہو، جب آپ کو وقت ملے آپ یہ وظیفہ چلتے پھرتے پڑھ لینا، چلتے پھرتے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ لینا۔ میرے ناظرین، اس وظیفے کو جس کسی کو بھی بتایا گیا ہے وہی کامیاب ہو گیا۔ بچہ بھی یہ وظیفہ پڑھ لے، میرے بھائی بہن جو پڑھنا نہیں بھی جانتے وہ بھی یہ وظیفہ اگر پڑھنا چاہتے ہیں آرام سے پڑھ لیں گے، ان کو بالکل بھی کسی قسم کی کوئی پریشانی نہ ہوگی۔ یہ وظیفہ ایک دن کا عمل ہے، اگر آپ چاہیں تو زیادہ سے زیادہ 3 دن بھی کر سکتے ہیں، لیکن ایک دن کے عمل سے ہی لوگوں کو فائدہ ہو جاتا ہے۔ ایک دن کا وظیفہ پڑھنے سے ہی لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ ایک جگہ سکون سے بیٹھ جائیں، کسی بھی دن کسی بھی وقت، صبح شام رات دن بھی، کوئی ہو پیر منگل بدھ جمعرات جمعہ ہفتہ اتوار، جس دن ویڈیو آئے چاہے تو اس دن کر لو چاہے بعد میں کر لو، نوٹ کر کے، نہ ہی دن کی کوئی پابندی نہ ہی وقت کی کوئی پابندی۔ ناظرین، یہ وظیفہ کس جگہ کرنا ہے اب یہ سمجھ لیں میرے بھائیوں اور بہنوں، جگہ کی بھی کوئی پابندی نہیں ہے، جاب پر ہو، گھر میں ہو، بستر پر ہو، دسترخوان پر ہو، مسجد میں ہو، مدرسے میں ہو، جہاں کہیں موجود ہو یہ وظیفہ پڑھ لو۔ بالکل آپ کسی قسم کا آپ کو بہانہ نہیں بنانا کہ میرے پاس وقت نہیں تھا، میں گھر میں نہیں تھا، ٹائم نہیں تھا، جہاں موجود ہوں وہاں پڑھ لو۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور پھر
اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً ہی بعد ناظرین آپ لوگوں کو سب سے پہلے اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، یا آپ ویسے بھی گن سکتے ہیں۔ 11 مرتبہ سب سے پہلے پڑھنا ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کے بعد آپ لوگوں کو یا رزاقو کو بھی 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس